नाज़रीन इकराम, अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। जी सलाम पर आप सबका इस्तकबाल करते हैं। एक नई सुबह के साथ हाजिर खिदमत है आपका महबूब प्रोग्राम राह नजात लेकर। मैं आपकी मेज़बान शगुफ्ता यास्मीन इस स्टूडियो प्रोग्राम की रौनक को दोबाला कर रहे हैं मारूफ मुफक्किर और दानिश्वर नामवर आलिम दीन जनाब मौलाना महमूद अहमद कासमी साहब। आइए मिलकर इस्तकबाल करते हैं आपके और अपने मुअज़्ज़ज़ मेहमान का। पुरतपा खैर मक़दम मौलाना साहब। नाज़रीन, आप सबका भी खैर मक़दम है। आपके प्रोग्राम में मौजू की जानिब बढ़ते हैं। जैसा कि आपको याद होगा, गुज़श्ता दिनों तालीम और तरबियत के हवाले से ख़ासी बातें हमने जानी, तो आज इंशाअल्लाह हम गुफ्तगू करेंगे इल्म नाफ़े के बारे में। नाज़रीन, इल्म, जैसा कि हमने जाना कि तालीम और तरबियत दोनों में बहुत फ़र्क है। इल्म जो है वो इंसान को अल्लाह की मार्फत कराता है, रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की पहचान कराता है, अपनी ज़िंदगी के अहदाफ और मकासद का इदराक कराता है। ज़रूरी नहीं कि इंसान के पास बड़ी बड़ी डिग्रियां हों, लंबी चौड़ी असनाद हों, तभी वो आलिम कहलाएगा। किसी शख्स के पास थोड़ा सा भी इल्म है, लेकिन अगर वो इल्म नाफ़े है तो हम ये कह सकते हैं कि वो शख्स ना सिर्फ ये कि अपनी ज़ात के लिए बल्कि अपने समाज, अपने माशरे के लिए भी एक काबिल तक़लीद नमूना बन जाता है। ऐसी मिसालें इंसान के दुनिया से जाने के बाद भी हम देखते हैं कि ताबिंदा रहती हैं। हज़रत अब्दुल्ला बिन उमर का वो वाक़या तो आपको याद होगा, जब हज़रत अब्दुल्ला बिन उमर एक बार निकले सहरा में और उन्हें प्यास महसूस हुई। उन्होंने देखा कि एक चरवाहा है जो बकरियां चरा रहा है। उन्होंने उसे बुलाया और कहा कि मैं मुसाफिर हूँ, मुझे दूध पिलाओगे बकरी का? तो वो कहने लगा कि मैं इनका मालिक नहीं हूँ, माफ़ कीजिएगा, मैं आपको इनका दूध पेश नहीं कर सकता। तो हज़रत अब्दुल्ला बिन उमर रज़ियल्लाहु तआला अन्हु के दिल में ये ख्याल आया कि इसका मज़ीद इम्तिहान लिया जाए। तो उन्होंने कहा कि तुम्हारा मालिक यहाँ मौजूद नहीं है, मैं तुम्हें एक बकरी की कीमत दे देता हूँ, तुम बकरी मुझे फ़रोख्त कर दो और अपने मालिक से कह देना कि भेड़िया तुम्हारी बकरी को ले गया। तो उस चरवाहे ने, जो कि बहुत ज़्यादा पढ़ा लिखा नहीं था, एक आम सा इंसान था, उसने एक ऐसी बात कही जो आज भी हम देखते हैं कि ज़रबुल मिसल है। उसने बरजस्ता तौर पर कहा, फ़अैन अल्लाह, कि अल्लाह कहाँ है? अगर मेरा मालिक यहाँ मौजूद नहीं तो मेरे मालिक का मालिक तो मौजूद है। हज़रत अब्दुल्ला बिन उमर उसकी बात से इस कदर खुश हुए कि जब वो वापस अपने मकाम पर तशरीफ़ ले गए तो उन्होंने उसे बुलाया और अपने पास से बहुत सारा मालो असबाब, जिसके ज़माने में भेड़ बकरियाँ हुआ करती थीं, उसे अपनी तरफ से वदियत किया और उसे ख़रीद कर आज़ाद भी कर दिया। तो हम देखते हैं कि वो जो चरवाहा था वो इल्म के किसी आला मर्तबे पर फायज़ नहीं था, लेकिन उसके दिल में खौफ खुदा था। तो इल्म की बुनियाद खशियत इलाही है, खौफ खुदा है। आज हम देखते हैं कि हमारे पास बड़ी बड़ी डिग्रियां मौजूद हैं, बड़ी बड़ी असनाद मौजूद हैं, लेकिन खौफ खुदा का फुकदान है। तो क्या ऐसी सूरत में हमारा इल्म नाफ़े है? ये हम जानेंगे मौलाना साहब से। जी मौलाना साहब। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। अल्हम्दुलिल्लाहि वहदह वस्सलातु वस्सलामु अला मन ला नबिय्य बअदह, अम्मा बाद। लैसल जमालु बिअथवाबिन तुज़य्यिनुना, लैसल जमालु बिअथवाबिन तुज़य्यिनुना वलाकिन्नल जमाल जमालुल इल्मि वल अदबी। बेशक अगर कोई शख्स ये सोचे कि ज़र्क़ व बर्क़ लिबादे में और ख़ूबसूरत अबा और क़बा में मेरी हैसियत बढ़ जाए और मेरा क़द व क़ामत ऊँचा हो जाए, तो ये उसकी खाम ख़याली है। जब तक इंसान अपने अंदर इल्म और अमल और तक़वा और इलाहियत और अदब और तहज़ीब से अपने आप को आरास्ता और पैरास्ता नहीं करता है, तब तक उसके इल्म के अंदर जिला नहीं मिलती। बिल्कुल दुरुस्त। और शेख सादी रहमतुल्लाह अलैह ने बड़ी अहम बात कही है कि इल्म चंदा की बेशतर खानी, इल्म चंदा की बेशतर खानी, जो अमल दर तो नेस्त नादानी। कि इल्म आप चाहे जितना ही पढ़ लें, लेकिन अगर आपका उस पर अमल नहीं है तो आपने कुछ ही नहीं पढ़ा है और कुछ इल्म आपने हासिल नहीं किया है। न मुहक्किक बुअद न दानिशमंद, न मुहक्किक बुअद न दानिशमंद, चार पाए बरो किताबी चंद। कि ना आप मुहक्किक बन सकते हैं, ना आप दानिशमंद कहला सकते हैं। बस ऐसा है कि जैसे कोई चौपाया है, कोई गधा है, उस पर किताबों का गट्ठर लाद दिया गया है। बस यही कैफियत उस आदमी की है जिसके पास में इल्म है लेकिन अमल नहीं है। इल्म के साथ साथ ज़रूरी ये है कि इंसान के अंदर तक़वा हो। बग़ैर तक़वा के, बग़ैर तरबियत के, बग़ैर इनाबत इल्लाह के, बग़ैर खौफ खुदा के उस इल्म से कमा हक़्क़हु फ़ायदा नहीं उठाया जा सकता है। हम अपने माजी में जब पीछे मुड़ कर के देखते हैं तो जो हमारे अकाबिर हैं और हमारे असलाफ़ जो गुज़रे हैं,
جنہوں نے علم حدیث، علم تفسیر اور علم فقہ اور نہ جانے کتنے کتنے علوم پر دسترس حاصل کیا ہے، انہوں نے ان علوم کے تحصیل کے ساتھ میں اپنے آپ کو کسی نہ کسی شیخ سے، کسی نہ کسی مرشد سے، کسی نہ کسی ولی کامل سے وابستہ کیا ہے، تاکہ اس علم کو وہاں سے جلا ملتی رہے اور خوف خدا اور انابت اللہ ہمیشہ پیش نظر رہے۔ بالکل مولانا صاحب، جب تک یہ احساس نہیں ہوتا انسان کو کہ وہ کسی کی نظروں میں ہے، اسے کوئی دیکھ رہا ہے، تب تک اس کی زندگی جو ہم یہ کہہ سکتے ہیں کہ مکمل طور پر پاکیزہ یا اسلامی طریقے پر نہیں ہو سکتی۔ حضرت عمر بن خطاب کی بات اگر کریں، 22.5 لاکھ مربع میل کے فرما روا ہیں، خلیفہ ہیں، ادھر قیصر و کسریٰ کی جو ہے وہ جان نکلی جا رہی ہے ان کی ہیبت سے۔ قیصر کہتا ہے کہ پتہ کرو کہ یہ کون ہے عمر، اس کی دہشت نے میرا کلیجہ کھا لیا ہے۔ اور حضرت عمر کا حال یہ ہے کہ وہ زمین پر، مٹی پر سو رہے ہیں، ہاتھوں کا تکیہ بنا کر سو رہے ہیں، اور خشیت الہی کا یہ حال ہے کہ زمین سے تنکا اٹھا کر کہہ رہے ہیں کہ کاش کہ میں تنکا ہوتا، میرا آخرت میں محاسبہ نہ ہوتا۔ اما عائشہ کا یہی کہنا ہے کہ کاش میں ایک تنکا ہوتی، مجھے کوئی گھاس کا ایک تنکا ہوتی کہ بھیڑ بکری کھا لیتی اور میرا آخرت میں محاسبہ نہ ہوتا۔ تو جب تک ہماری نظر آخرت پر نہیں ہوگی، ہماری دنیا بھی سنور نہیں سکتی، اور علم بھی جو ہے وہ کہیں نہ کہیں رائے گاں ہو جاتا ہے۔ اب دوسری بات ابھی آپ نے فرمائی کہ علم جو ہے وہ انسان کو عمل پر آمادہ کرتا ہے، اکساتا ہے۔ ہم دیکھتے ہیں کہ ایک خاتون کو اس کے پاس ایک رشتہ آیا، والد نے کہا کہ فلاں شخص کا رشتہ آیا ہے تمہارے لیے، تو وہ کہتی ہے کہ کیا وہ شخص جس کا رشتہ میرے پاس آیا ہے، میرے لیے آیا ہے، وہ اس لائق ہے کہ وہ میرا ہاتھ پکڑ کر مجھے جنت میں لے جائے؟ اگر ایسا ہے تو میری طرف سے رضامندی ہے، ورنہ مردوں کو میرا سلام۔ تو ایسی خواتین آج کہاں ملتی ہیں؟ دیکھیے، خوف خدا اور خشیت الہی کے جو واقعات ہیں وہ کتابوں میں بھرے پڑے ہیں، اور جب تک اس کو پڑھا جائے اور پڑھ کر کے اس کو اپنی عملی زندگی میں نہ لایا جائے، تب تک اپنے آپ کے بارے میں یہ کہنا کہ ہم نے اپنی اصلاح کر لی ہے، یہ ہماری اور آپ کی خام خیالی ہے۔ اصلاح نفس بہت ضروری ہے، اصلاح نفس بہت ہی ضروری ہے، اور کسی اہل دل نے کہا ہے کہ نفس کا ازدہا دلا دیکھ بھی مرا نہیں، غافل ادھر ہوا نہیں، اس نے ادھر ڈسا نہیں۔ کیا بات! آپ نے علم حاصل کر لیا ہے، معلومات آپ کے پاس میں آ گئی، علم و آگہی آ گئی، لیکن اب اس علم کے مطابق عمل بہت ضروری ہے، اور خوف خدا اتنا ہونا چاہیے کہ کہیں ایسا نہ ہو کہ ہمارا یہ علم ہم کو بے راہ روی کا شکار کر دے۔ اس لیے کہ علم کے اندر اگر آپ دیکھیں گے کہ علم کے اندر خودداری بھی ہے، اور علم کے اندر انانیت بھی ہے، علم کے اندر اکڑ بھی ہے، اور علم کے اندر کبر بھی ہے، غرور بھی ہے، لیکن اگر اس کی اصلاح ہو جائے تو وہ علم نافع ہو جائے گا۔ اس کی اصلاح ہو جائے کسی شیخ کامل سے، کسی پیر طریقت سے، کسی ولی کامل سے، اگر اس کی اصلاح ہو جائے تو اس کا علم نافع بن جائے گا۔ لیکن اگر اس کی اصلاح نہ ہوئی اور صرف اس نے اپنے علم پر ہی اکتفا کر لیا، اور اس کو غرہ ہے اور ناز ہے کہ ہم تو بہت بڑے علامہ ہیں اور فلاں ہیں اور فلاں ہیں، تو اس کا علم نہ خود اس کے لیے نافع ہو سکتا ہے، نہ عوام کے لیے نافع ہو سکتا ہے، اس لیے کہ وہ خود چاہے گا کہ لوگ میرے پاس چل کر کے آئیں، حالانکہ علم کا مزاج نہیں ہے، اور نہ انبیاء کرام کا مزاج ہے۔ ایک حدیث پاک جو اکثر پڑھی جاتی ہے، العلماء ورثۃ الانبیاء، کہ علماء کرام انبیاء کے وارث ہیں۔ اس کا جو صحیح مطلب ہے اور اس سے جو مفہوم مترشح اور واضح ہوتا ہے وہ یہ ہوتا ہے کہ چونکہ انبیاء اگر علماء کے وارث بننا چاہتے ہیں تو اگر آپ انبیاء کرام کی زندگی میں دیکھیں گے تو انبیاء کرام خود لوگوں کے دروازے پر چل کر کے دین کی دعوت کے لیے اور اللہ اس کے رسول کی دعوت کے لیے گئے ہوئے ہیں۔ اگر علماء انبیاء کے وارث بننا چاہتے ہیں تو ان کو بھی اپنے اوقات کو فارغ کر کے لوگوں کے دروازے تک جانا پڑے گا، لوگوں کو اللہ اس کے رسول کی طرف بلانے کے لیے جانا پڑے گا، تب جا کر کے وراثت انبیاء کا ان کا یہ تمغہ ان کو ملے گا۔ علماء لیکن کیسے وارث بن سکتے ہیں؟ کیا خوبیاں، کیا کوالٹیز ہونی چاہیے؟ وہ کوالٹیز اور خوبیاں جس کو علماء کرام کے لیے ضروری ہیں وہ یہی ضروری ہیں کہ علماء کرام تو انبیاء کرام کے جو وارث بن رہے ہیں وہ دینار و درہم میں وارث نہیں بن رہے ہیں بلکہ علم کے اندر وارث بن رہے ہیں، اور علم کے اندر جب تک آپ کے اندر تواضع نہیں ہوگی،
انابت نہیں ہوگی، خشیت اللہ نہیں ہوگا، تقوی طہارت نہیں ہوگا، تب تک جا کر کے آپ کے اندر تواضع انکساری نہیں پیدا ہو سکتی ہے۔ اور جیسے کہ میں نے ابھی کہا ہے کہ انبیاء کرام کے جو وارث ہیں علماء، وہ اسی بنیاد پر ہیں کہ جب تک وہ صفات و اوصاف انبیاء کرام کے جو ہیں ان کے اندر منتقل نہیں ہوں گے، صرف علم کے حاصل کر لینے سے آپ انبیاء کرام کے وارث نہیں بن سکتے، بلکہ ان چیزوں سے اپنے آپ کو متصف کرنا پڑے گا، ان احوال میں اپنے آپ کو ڈھالنا پڑے گا۔ ان کی پہچان کیا ہے مولانا صاحب؟ قطع کلامی کے لیے معذرت، اگر کوئی شخص حاصل کرنا چاہتا ہے ایسے لوگوں سے فیض، ایسے علماء سے استفادہ کرنا چاہتا ہے، تو آج ہم دیکھتے ہیں کہ بڑی تعداد میں ایسے لوگ موجود ہیں، ہیرے کی پہچان کیسے ہوتی ہے؟ دیکھیں، بہت سارے علماء ایسے موجود ہیں جو واقعی ولی کامل بھی ہیں اور انبیاء کرام کے وارث بھی ہیں، ان کی اپنی ذات سے لوگوں کو بیش بہا فائدہ پہنچ رہا ہے، خود لوگ ان کے پاس بھی چل کر کے آتے ہیں، وہ لوگوں کے پاس بھی چل کر کے جاتے ہیں۔ ان کی صبح اور شام اگر آپ دیکھیں گے تو اگر تنہائی کے اندر ہیں تو الہا و زاری کر رہے ہیں اللہ کے حضور میں، اگر بندگان خدا میں ہیں تو لوگوں کی اصلاح و تربیت کر رہے ہیں، یعنی کہ ان کا سونا اور اٹھنا اور جاگنا اور بیٹھنا، یہ تمام کی تمام چیزیں اللہ کی رضا کے لیے، اللہ کی مرضیات ہی کے لیے وقف ہوتی ہیں۔ اگر تنہائی میں ہیں تو اللہ کر رہے ہیں، اور اگر عوام کے اندر ہیں تو لوگوں کو فیض پہنچا رہے ہیں اپنے علم کے ذریعہ، اپنے عمل کے ذریعہ، واعظ و نصیحت کے ذریعہ۔ یہاں تک کہ بہت سے علماء کو آپ دیکھیں گے کہ ان کی اپنی زندگیاں سوشل کاموں میں صرف ہو رہی ہیں، لوگوں کی خدمت بنیادی کے جذبہ خیر خواہی ہے، لوگوں کے الدین و النصیحہ، دین تو خیر خواہی کا ہی نام ہے، دین تو خیر خواہی کا ہی نام ہے۔ اگر کوئی آدمی چاہتا ہے کہ میرے اندر دین آ جائے تو آپ کے اندر خیر خواہی ہونا ضروری ہے۔ وہ خیر خواہی چاہے دین کی نسبت سے ہو کہ آپ ایمان والے ہو جائیں، آپ عمل صالح ہو جائیں، یا خیر خواہی اس نسبت سے ہو کہ آپ کی کچھ ضروریات ہیں، آپ کی پریشانیاں ہیں، ان پریشانیوں کو حل کرنے کے لیے وہ تگ و دو کر لے، اسی کا نام ہے دین۔ اس کا دائرہ کہاں سے کہاں تک ہے؟ جو خیر خواہی کا جذبہ ہے مولانا صاحب، اس کا دائرہ کہاں سے کہاں تک پھیلتا ہے؟ دیکھیے، اس کی خیر خواہی کا جو دائرہ ہے اس میں 3 چیزیں بیان کی گئی ہیں۔ ایک تو یہ ہے کہ آپ کسی چیز کو اگر آپ دیکھ رہے ہیں کہ منکر کوئی آپ کے سامنے ہو رہا ہے، آپ کے پاس میں طاقت ہے، قوت ہے، تو کم سے کم آپ اس کو اپنے ہاتھ سے روک سکتے ہیں۔ اگر آپ نے ہاتھ سے روکنے کی طاقت نہیں تو کم سے کم زبان سے ٹوک سکتے ہیں۔ زبان سے ٹوک نہیں سکتے ہیں تو کم سے کم اپنے دل کے اندر اس کو برا سمجھ سکتے ہیں۔ یہ دائرہ کار ہے آپ کے خیر خواہی کا۔ اور اس میں کہاں سے، یعنی پوری انسانیت آ جاتی ہے؟ ظاہر سی اگر بات، ہم اس میں دیکھیں پوری تو پوری انسانیت دنیا آئے گی، الخلق و عیال اللہ، اس میں پوری انسانیت آئے گی، اور اللہ رب العزت نے انسانوں کو جو خلیفہ بنا کر کے بھیجا ہے وہ پوری انسانیت کا خلیفہ بنایا ہے، نہ کسی ایک ملک کے لوگوں کا، اور نہ کسی ایک کمیونٹی کا، اور نہ کسی ایک برادری کا، نہ کسی کنبے کا۔ خیر خواہی کا جذبہ آپ کے دل میں ہر ایک آدمی کے لیے ہو، ہر شخص کے لیے ہو، چاہے وہ اپنا ہو، چاہے پرایا ہو، چاہے اپنے ملک کا ہو یا غیر ملک کا ہو، جہاں کا بھی ہو، اس کے لیے خیر خواہی کا جذبہ آپ کے دل کے اندر موجزن ہونا چاہیے، اور اسی کا نام دین ہے۔ اور نبی علیہ السلام نے اور آپ کے صحابہ کرام نے اور اکابرین امت نے بغیر کسی تفاوت کے، بغیر کسی افتراق کے اس کام کو تمام لوگوں کے لیے کیا ہوا ہے۔ بہت شکریہ مولانا صاحب، گرچہ گفتگو ہوئی لیکن ایسا محسوس ہوتا ہے کہ اس پہ مزید گفتگو کی گنجائش ہے۔ بہرحال موقع ملا تو 2 کالرز ہمارے ساتھ ہیں، فی الحال ان کے سوالات لیتے ہیں، باقی باتیں انشاءاللہ پھر کبھی۔ نعمان بھائی آپ سے مخاطب ہے، فرمائیے سوال کیا ہے؟ السلام علیکم۔ وعلیکم السلام۔ میں احمد آباد سے بول رہا ہوں، نعمان احمد۔ جی، ایک بھائی کے سوال کے جواب میں مولانا صاحب نے گئے ہفتے گولڈ بلیڈر میں پتھری کے بارے میں بتایا تھا، ایک بہت خاص بولے تھے، مجھے سمجھ میں نہیں آیا تھا، اگر اس کو ریپیٹ کر سکتے ہیں برائے کرم تو اچھا رہے گا۔ دعا تو انشاءاللہ بتا دیں گے مولانا صاحب، البتہ انہوں نے جو آپ کو ادویات یا کوئی نسخہ بتایا تھا اس کے لیے آپ کو انتظار کرنا پڑے گا مجاز صاحب کا۔ بہرحال آپ کا سوال ہم نے نوٹ کر لیا۔ شہناز بہن آپ بتائیے آپ کا سوال کیا ہے؟ السلام علیکم باجی، مولانا صاحب کو بھی وعلیکم وعلیکم السلام۔ السلام ورحمۃ اللہ۔ وہ 5 دن کی نماز پڑھتی ہوں میں بیٹھ کے، تو میری نماز قبول ہوں گی؟ کیوں آپ بیٹھ کر نماز کس وجہ سے پڑھتی ہیں شہناز صاحبہ؟ کوئی تکلیف ہے؟ ہاں، میرے کمر میں، گردن میں گیس ہے، کمر میں درد ہوتا، ثبوت بیٹھنے میں تکلیف ہوتی۔ اس کے علاوہ بھی کوئی سوال ہے؟ جی ہاں، سوال ہے میرا
मेरे बच्चे को रिश्ते नहीं आ रहे मैं हमेशा बीमार रहती हूँ नींद नहीं आती नींद की गोलियां खाती जो भी आती। ठीक है बहन, वहीदा साहिबा फोन लाइन पे मौजूद हैं। वहीदा अगर हमें सुन पा रही हैं तो सवाल बताइए। वहीदा हमारी आवाज पहुंच रही है आप तक? जी जी, अगर हमारी आवाज आप तक पहुंच रही है तो सवाल बताइए। जी अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम वालेकुम अस्सलाम। अस्सलाम। वहीदा टीवी की आवाज म्यूट कीजिए, सवाल बताइए। जी यही है कि मेरे घर में ना बहुत ज्यादा परेशानी है, बहुत ही ज्यादा। ये है कि कुछ भी मतलब अच्छा नहीं होता है, कोशिश करते हैं कि कुछ अच्छा करें, कुछ अच्छा हो, अक्सर मतलब कि गलत ही होता है और बहुत ज्यादा परेशानी है। अब्बू का काम भी थोड़ा जो है ना मंदा चल रहा है, हमेशा ही चलता है मंदा, मुश्किल से जो है ना 4-5 दिन चलता है, उसके बाद स्टॉप हो जाता है। ठीक, गौर से सुने मौलाना साहब क्या फरमा रहे हैं। जी मौलाना साहब। सबसे पहले तो मोहतरमा से दरख्वास्त ये है कि ख़ुद भी नमाज का अहतमाम करें पाबंदी के साथ, और घर वालों से भी बोलें कि नमाज का वह अहतमाम करें। साथ साथ रोज़ाना 100 मरतबा इस्तिग़फ़ार, अस्तग़फ़िरुल्लाह रब्बी मिन कुल्लि ज़म्बिन व अतूबु इलैह, और ला हौला वला कुव्वता इल्ला बिल्लाह की एक तस्बीह, इसको मुकम्मल करें और इंशाअल्लाह अज़ीज़ इन्हें उससे फ़ायदा मिलेगा इंशाअल्लाह। नौमान साहब का सवाल ये था कि उन्हें पथरी है, अब ये नहीं मालूम कि गॉल ब्लैडर में है या गुर्दे में। बहरहाल कोई दुआ बता दीजिए या कोई वजीफा। अगर कोई वो दवा इस्तेमाल करते हैं तो या सलाम 100 मरतबा पढ़ करके दम करें, उसको इस्तेमाल कर लें। और उसके साथ में एक वजीफ़ा है, रब्बी इन्नी मस्सनी अद्दुर व अंत खैरुर राहिमीन, इस आयत करीमा का वर्द कर लिया करें 100 मरतबा। जी, शहनाज साहबा का सवाल ये है, जैसे उन्होंने अपनी माजूरी का इजहार किया कि कमर में भी दर्द है, शायद सर और गर्दन में भी तकलीफ रहती है, तो बैठकर नमाज पढ़ती हैं, क्या वो ठीक है? अगर इतनी इस्तिताअत, इतनी ताकत व क़ुव्वत है कि कुछ देर के लिए खड़ी रह सकती हैं, कुछ देर के लिए खड़ी हो सकती हैं, तो कुछ देर उनको खड़ा हो जाना चाहिए, इसलिए कि क़याम फ़राइज़ में से है। अगर उतना भी वो खड़ी नहीं हो सकती हैं तो फिर बैठ करके पढ़ें, उनके लिए जवाज़ है। जी, बकिया सवालों के लिए शहनाज साहबा इंतज़ार थोड़ा सा। सायरा से मुखातिब हैं। सायरा सवाल बताइए। अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। अल्लाह ताला आपको जज़ाए खैर दे, रहमत की बारिशों से नवाजे। अच्छा मौजूद आपने आज लिया है जी। मेरे 2 सवाल है। मेरा सवाल ये है आज के मौजू के मुतालिक है कि जिसे आप मुलाका बनाए तकवा। हम तो नमाज पढ़ते हैं, मतलब हम तो बहुत अच्छे हैं, नमाज की पाबंदी करते हैं, झूठ नहीं बोलते, मगर ये तकवा आपको बता रहे किस तरीके से इख्तियार करें और दूसरे इंसान जो नमाज नहीं पढ़ता तो किस तरीके से करें जिससे वो नमाज पढ़ने लग जाए और हमें गलत भी नहीं समझे, और ये भी नहीं सोचे कि अपने आप पाबंद करती है, नमाज पढ़ती है, ऐसे भी नहीं सोचे वो नमाज से भी पाबंद हो जाए। और दूसरा सवाल ये है कि एक इंसान कुरान शरीफ पढ़ता है तो उसके पूरे सजदे उसको ही करने चाहिए ना, और दूसरे आदमी से किताब कि मैंने पूरी कुरान से मुकम्मल कर दिया, 14 सजदे तू कर लियो, तो ये हो जाता है क्या? आपका दूसरा सवाल समझ में नहीं आया मौलाना साहब, आप तक पहुंचा? नहीं समझ आएगा। दूसरा सवाल क्या है ये बताइए। दूसरा सवाल ये जैसे कुरान शरीफ में 14 सजदे हैं, तो एक आदमी ने पूरी मुकम्मल कुरान शरीफ कर लिया, सजदे नहीं करे उसने, हाँ। और पूरी मुकम्मल होने के बाद दूसरे इंसान से कह रहा है कि मेरे 14 सजदे तू कर लियो, तो ऐसा हो जाता है? ठीक है, नरगिस साहब आप बताइए, आपका सवाल क्या है? वालेकुम सलाम। हम बहुत मोहब्बत से देखते हैं प्रोग्राम, अस्सलाम, बहुत शुक्रिया। जितना आता है उतना हम अमल भी बहुत करते हैं, बहुत पढ़े लिखे नहीं है। हमारे लड़के की शादी हुई थी फरवरी में, लोगों ने फंसा के कर लिया, उस पर हम जो कुछ सब जेवर सामान सब कुछ दे दिया। अब वो बार बार लड़की कहती है कि हमको छोड़ दो, हमको छोड़ दो। उसकी माँ ने हमारे दामाद को गाली दी, हमको गाली देती है, अब लड़के को पे कह रही है, तो उसकी लड़की की तबीयत खराब है, कह रही है कि आप लोगों ने हाथ कर दिया। 2 महीना मेरे यहाँ रही, 1 महीना मेरे लड़के के साथ, और 1 महीना अभी रही है, और आके ले गई। अब कह रही है कि अब पुलिस करेंगे, दरोगा करेंगे, केस करेंगे। हम लोग ये चाह रहे हैं कि हम लोग का अब नहीं रखने की, अभी भी कह रही है अब रखेंगे, मगर अब आएगी तो हम लोग को जेल फांसी करा देगी। हम लोग बहुत खानदानी आदमी, हम लोग ये चाहते हैं कि हम लोग को इससे जो कुछ 1,50,000 ले ले, अपना सामान ले जाए। 1 चम्मच उसका नहीं निकला, फर्नीचर दिया अपनी बिटिया को मस्करी, और थोड़ा मोड़ा एल्युमिनियम का बर्तन दिए, वैसी बच्चे में उसका बंद। हमारा 2 चैन है, हार है,
اور کندھے میں انگوٹھی ہے، کان میں ٹھیک جھمکے ہیں، بہن، والی ہماری آپ کو سوال اپنی تمام تفصیلات کے ساتھ اب تک پہنچا، غور سے سنیے مولانا صاحب کیا فرما رہے ہیں. جی مولانا صاحب. دیکھیے جو بھی انہوں نے اپنی آپ بیتی بتلائی ہے، جی. واقعی بہت ہی دکھ بھری ہے یہ، بالکل اور ایسا نہیں کرنا چاہیے. کہیں نہ کہیں تربیت میں کمی ہے، بالکل بہت زیادہ کمی ہے. اور اس تربیت کی کمی کی وجہ سے آج معاشرے کے اندر اس طرح کی بدامنیاں پھیلی ہوئی ہیں. اور میری درخواست ہے محترمہ سے کہ آپ صبر کریں اور ہمت نہ ہاریں، اللہ رب العزت سے لو لگائیں، ضرور کوئی نہ کوئی راستہ کھلے گا. اور لا الہ الا انت سبحانک انی کنت من الظالمین، یہ آیت کریمہ بہت ہی مجرب ہے، اور اس کو روزانہ 100 مرتبہ پڑھ لیں، انشاءاللہ اس کے بڑے ثمرات اور فوائد برآمد ہوں گے انشاءاللہ. اللہ ان کی پریشانی دور کرے. اب شہناز صاحبہ کا جو سوال، ان کے 2 سوالات اور ہیں کہ ایک تو بیٹے کا رشتہ نہیں آ رہا، دوسرے یہ ہر وقت بیمار رہتی ہیں. دیکھیں اگر بیمار رہتی ہیں تو اس کے لیے کسی حکیم و معالج سے تو رابطہ کر ہی لیں، اور اس لیے کہ علاج اور معالجہ کرانا یہ بھی سنت ہے، اور چپ چاپ بیٹھے رہنا اور انتظار کرنا کہ ایسے اپنے آپ ٹھیک ہو جائے گا، یہ اچھی بات نہیں ہے. ساتھ ساتھ اگر ایسی کوئی بیماری ہے جو لا علاج بیماری میں شمار ہوتی ہے تو یا اللہ یا اللہ یا اللہ اس طرح کی تسبیح 100 مرتبہ روزانہ وہ مکمل کر لیا کریں. تبسم صاحبہ فرمائیے سوال کیا ہے؟ السلام علیکم. وعلیکم السلام. جی تبسم. ہلو. جی تبسم، آپ کو سن پا رہے ہیں ہم، سوال بتائیے. ہم کو نا عشاء کی نماز کے بارے میں پوچھنا تھا. کیا پوچھنا ہے؟ وہ عشاء کی نماز جو وتر پڑھتے نا وہ کس طرح سے پڑھے، اگر دعائیں قنوت نہیں آتا ہو تو؟ ٹھیک ہے. کہکشاں آپ بتائیے آپ کا سوال کیا ہے؟ میری ممی کے پیروں میں درد رہتا ہے جوڑوں میں. ٹھیک ہے، تھوڑا سا انتظار. وحیدہ صاحبہ نے اپنی پریشانیوں کا ذکر کیا تھا، میرا خیال میں یہ سوال ہو چکا ہے. سائرہ صاحبہ کا جو سوال ہے، انہوں نے آج کے موضوع کے تعلق سے بات کی ہے کہ تقویٰ پیدا ہو تو کس طرح سے پیدا ہو. اس کے علاوہ انہوں نے یہ کہا کہ نماز میں اگر وہ کسی کو تلقین کے لیے اپنی نمازوں کا ذکر کرتی ہیں تو کیا یہ ریاکاری میں شمار ہو جاتا ہے؟ دیکھیے تقویٰ اگر پیدا کرنا ہے اپنے اندر تو اس کے لیے مشتبہ چیزوں سے اپنے آپ کو بچانا ہوگا. کھانے پینے کی بھی چیزیں ہیں یا اور دیگر جو چیزیں ہیں، ان مشتبہ چیزوں سے اپنے آپ کو بچانا. جب تک آپ بچائیں گے نہیں تقویٰ پیدا نہیں ہوگا، اور طرح طرح کے وسوسے آپ کے دل کے اندر آئیں گے. رہی بات اپنی نماز کو کسی کے لیے بیان کرنا، تلقین کرنا، یا کسی کی نماز کو بیان کرنا تاکہ وہ نماز پڑھنے لگے، اس انداز کی پڑھنے لگے، یہ ریاکاری کے اندر نہیں آتا. ریاکاری میں اس وقت آئے گا جبکہ اس کا دل خوش ہو اپنی تعریف کو سن کر کے. جی. اب سجدے کی بات ہے کہ قرآن پاک میں 14 سجدے ہیں. جی. یہ بر وقت ادا کر دیے جائیں یا جیسے انہوں نے کہا کہ اگر ایک جو قرآن پاک کی جس نے تلاوت کی ہے اس نے خود ادا نہ کر کے کسی اور کو کہہ دیا تم ادا کر دو؟ دیکھیے قرآن کریم میں جو سجدے ہیں جب پڑھا جائے تو اسی وقت میں کر لینا بہت بہتر ہے، اور سجدہ کرنے سے شیطان کے کمر ٹوٹتی ہے. لیکن ایسا ہے کہ اگر آپ نے پڑھا ہے اور سجدہ آپ پر واجب ہوا، آپ کہیں ہم کو کہ میں کر لوں، تو میرے کرنے سے آپ کا سجدہ ادا نہیں ہوگا. واجب آپ پر ہے، جب تک آپ نہیں ادا کریں گے تو وجوب ادا نہیں ہوگا. دعا قنوت اگر کسی کو نہ آتی ہو؟ دیکھیے دعا قنوت کا سیکھنا ضروری ہے، دعا قنوت سیکھیں، لیکن جب تک نہیں یاد ہے تو ربنا آتنا فی الدنیا حسنہ یا ایسے سورہ اخلاص وغیرہ سے وہ کام چلا لیں. لیکن سیکھنے میں کیا مذائقہ ہے؟ نہیں، میں تو کہہ رہا ہوں کہ سیکھیں وہ، لیکن جب تک وہ سیکھ رہی ہیں تب تک ربنا آتنا وغیرہ سے وہ اپنا کام چلا لیں، لیکن سیکھنا ضروری ہے. بالکل مولانا صاحب. پیروں میں تکلیف ہے، پیروں میں درد ہے، یہ کہکشاں کی والدہ کے لیے کوئی دعا بتا دیجیے. یا لطیف ہو، اور اس کو 70 مرتبہ پڑھیں، وہ پڑھ کر کے پانی میں دم کریں، اس کو پیے. اور ایک تیل آتا ہے روغن سرخ، روغن برق وغیرہ، وہ تیل لے لیں، اس میں 100 مرتبہ یا 1000 مرتبہ یا سلام پڑھ کر کے دم کر لیں، اس کی مالش کریں. جی. خدیجہ صاحبہ، رقیہ آپ سے بھی بات کریں گے، فون لائن پہ رہیے گا. خدیجہ صاحبہ آپ سے مخاطب ہیں، سوال بتائیے. السلام علیکم. وعلیکم السلام. جی مجھے جیسے ابھی آپ لوگوں نے بتایا، مولانا صاحب نے بتایا کہ علم نافع کے لیے ضروری ہے کہ کسی پیر طریقت یا کسی اچھے کامل سے اصلاح کریں تاکہ مطلب علم کی اصلاح صحیح ڈھنگ سے ہو سکے. لیکن ہم ایسے پیر پاتے ہی کہاں ہیں؟
ऐसे उलमाए किराम तो हम पाते ही नहीं है। एक आम इंसान, एक गरीब इंसान से तो ये लोग मुलाकात करना पसंद ही नहीं करते। मैं सबकी बात नहीं करती हूँ, लेकिन ज्यादातर ऐसे लोग पैसे वालों के घर जाते हैं, कारों में उन्हें लेने के लिए कोई आए तब वो उनसे मुलाकात करते हैं। अच्छा सवाल है। दूसरा मैडम मुझे ये पूछना है, मैं मतलब आपके ये चाहती हूँ कि आप एक प्रोग्राम पीर और मुरीद पर करें, जिसमें पीर कामिल की खसलतें बताई जाएं कि एक पीर को कैसा होना चाहिए, ताकि मुरीद होने वाले जो इंसान है उनको ये जानकारी होना चाहिए, ताकि दुनिया परस्त जो पीरों का मकर जाल है उससे मुसलमान बच सके। अच्छे सवालात हैं खदीजा, और आपकी जो माशाअल्लाह रोशन ख्याली है, ये आपके दीन में जो है फ़िक्र व तदब्बुर का मादा आपके अंदर पाया जाता है। आपके सवालात बता रहे हैं कि माशाअल्लाह आप बहुत अच्छा जहन रखती हैं, और ऐसे सवालात, बल्कि मौलाना साहब हम देखते हैं कि आज जहन में सवालात अगर उभरते हैं तो हम उनकी जुस्तजू नहीं करते। एक खातून की तरफ से इस तरह के सवालात आना काबिल मुबारकबाद हैं आप। रुकैया साहब, आप बताइए आपका सवाल क्या है? हेलो, अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। जी बहन। बाजी के ना 3 बच्चे हैं, तो उनके जैसे वो बड़े होते हैं ना, उनकी तीनों की आंख में रोशनी चली गई, वो बिल्कुल देख नहीं पाते हैं। अच्छा, क्या किया जाए मौलाना साहब? देखिए, अवलन तो ये है कि जो कि मेडिकल साइंस का ज़माना है और बहुत सारे अहम और अच्छे अच्छे डॉक्टर हैं, और ये भी एक फ़न है जो अल्लाह की तरफ से लोगों को अता किया गया है। तो ऐसे माहिर डॉक्टरों से वो रब्ता कायम करें, और उसके अलावा फ़कशफ़ना अन्का ग़िताअका फ़बसरुका अल-यौम हदीद, इसको अगर कोई ड्राप वग़ैरह इस्तेमाल करते हैं तो उसमें दम करके दें, और उसके अलावा इसको पढ़ करके दम भी किया सकता है उनकी आँखों पर। कितनी बार? 100 मरतबा पढ़ लें इसको। अभी हाल फ़िलहाल की बात है, एक साहब की आँख बहुत ही ज़्यादा ख़राब हो रही थी, और बिल्कुल सुर्ख हो रही थी खून की तरह, और बहुत ही इलाज कराया उन्होंने, और अब तक उनके घर में वो एम्स वगैरह की वो दवाइयाँ पड़ी हुई हैं, रखी हुई हैं, लेकिन बस उनका एक अक़ीदा था, और उन्होंने कहा कि भाई वो ज़मज़म का पानी आँख में डालेंगे तो शिफा होगी। और वाकई मैंने ख़ुद दिया उनको ज़मज़म का पानी, और अल्हम्दुलिल्लाह आज वो सेहतयाब हैं और शिफायाब हैं। वो सारे ड्रॉप रखे हुए हैं, उसकी इस्तेमाल करने की ज़रूरत नहीं हुई। सूरह क़ाफ़ की वो आयत एक बार दोहरा दें। फ़कशफ़ना अन्का ग़िताअका फ़बसरुका अल-यौम हदीद। 100 बार पढ़नी है किसी वक्त भी। बहुत शुक्रिया, बहुत शुक्रिया। अल्लाह आपको जज़ाए खैर दी मौलाना साहब। अब खदीजा साहबा के सवालों की तरफ आ रहे हैं कि पीर तरीक़त या पीर कामिल की, जैसे उन्होंने बताया कि क्या तलाश किस तरह की जाए या उन तक रसाई कैसे मुमकिन है। देखिए, किसी भी चीज़ को पाने के लिए तगोदो तो करना ही पड़ता है, और ऐसा नहीं है कि कोई चीज़ तगोदो के बाद में हासिल ना हो। बहुत से लोग ऐसे होते हैं जो ज़ाहिर होते हैं और लोग उनको जानते हैं, बहुत से लोग ऐसे होते हैं जो वाकई छुपे हुए होते हैं, और उनकी तरफ लोग इशारा भी नहीं करते, उंगलियां भी उनकी तरफ नहीं उठती हैं। और ऐसा नहीं है कि उनको सिर्फ कार ही की ज़रूरत है और अच्छी अच्छी गाड़ियों की ज़रूरत है। बहुत से उलमाए रब्बानीन ऐसे हैं जो वाकई बड़े मुतवाज़े हैं, और आप उनके तवाज़ो को देखेंगे तो आशश कर उठेंगे। आप ऐसे लोगों से मिलें और मिल करके रब्ता करें, उनसे अपनी इस्लाह करें। जी, दूसरे सवाल के लिए थोड़ा सा इंतज़ार। हसीना खातून साहबा, फरमाइए आपका सवाल क्या है? हाँ, अस्सलाम वालेकुम बाजी, अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। वालेकुम अस्सलाम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। जी बहन। हाँ बाजी, मुझे ये बात करनी है कि मेरी बेटी है, उसने अपने पसंद से शादी की थी। जी, फिर? अपने पसंद से मैंने लड़का बताया था, तो फिर पापा ने उनके कर दिया शादी। वो लड़का, मेरी लड़की बॉटनी से फर्स्ट क्लास थी, और वो लड़का तो MA था, लेकिन कुछ करता नहीं था ना, तो उनके घर में कुछ घर वर था। लेकिन मेरी बेटी की खुशी के लिए उनके पापा ने शादी कर दी। फिर 1 साल बाद फिर उनके पापा का इंतकाल हो गया, हार्ट का ऑपरेशन करवाया, फिर उनका इंतकाल हो गया। मैं गवर्नमेंट सर्वेंट हूँ, मेरे 2 बेटे हैं। फिर मैंने दोनों बेटों की शादी की और घर वर बनाया बच्चों को, और उसको भी मैं देना चाहती हूँ घर, लेकिन वो बिल्कुल मेरे कहने की नहीं है बाजी। मैं उसको अच्छी अच्छी बातें बताती हूँ कि, और दामाद को भी कहती हूँ कि बेटा तुम ये करो वो करो, बिल्कुल कहना नहीं मानते, अपने मन से चलते हैं, कोई मशवरा नहीं मानते। फालतू लोगों को घर में आना जाना, और कुछ उनको असर नहीं होता। दुआ करिए, इसी की बहुत कमी है, और नमाज से पाबंद है न कुछ। क्या करूं, बहुत टेंशन रहता है मेरे को। बहन, जो जाहिर होता है वो तरबियत की कमी है। जिस तरह आपकी बाकी की 2 बेटियां हैं, शायद उनकी तरबियत में कुछ कमी रह गई। बहरहाल मौलाना साहब बताएंगे कि क्या किया जाए। एक कॉलर और हैं, इमरान साहब, आप बताइए आपका सवाल क्या है?
السلام علیکم. वालेकुम अस्सलाम. جی میں گڑگاؤں بادشاہ پور سے بول رہا ہوں. जी میرا भाई. 2 سوال ہے جی. پہلا سوال میرا یہ ہے، ایک لڑکا ہے میرا چھوٹا جس کی عمر تقریباً 10 سال ہے، اسے غصہ بہت آتا ہے ठीक है. جی. जी. اور دوسرا سوال میرا یہ ہے، میرے والد اور والدہ انتقال کر چکے. इन्ना लिल्लाहि व इन्ना इलैहि राजिऊन. مجھے کوئی ایسی دعا بتائیے، کوئی ایسے کام ان کے خطی بہتر ہو. اللہ تعالیٰ آپ کو جزائے خیر دے. آئیے 2 کالرز کی جانب بڑھ رہے ہیں. شاہنہ پہلے آپ سے مخاطب ہیں، سوال بتائیے. ہمیں سن پا رہی ہیں شاہنہ؟ جی ہاں السلام علیکم. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. جی بہن. جی میرا ایک اہم سوال ہے، آپ سن ضرور لیجیے گا، میری بڑی بہن کے تعلق سے ہے. بتائیے. جی میری بہن کی پریگننٹ ہے نا، ہاں. تو ان کی ڈلیوری کے لیے دعا بتا دیجیے گا، اور ان کی حالت بہت خراب رہتی ہے، اور ان کا ایک خواب ہے، آپ سن لیجیے ضرور. بتائیے. خواب دیکھا ہے کہ ہاں. جو ہے ان کے الٹے ہاتھ کی کوئی انگلی کاٹ رہا ہے، انگلیاں، اور جو ہے کاٹ کے ان کے سینے پہ کوئی وار کر رہا ہے، ان کا گردن پہ داغ رہا ہے. ٹھیک ہے. جی ہاں، اور بہت ان کے خواب بہت خراب آتے ہیں، آپ دعا کریے. ٹھیک ہے. اس ایک خواب سے ہی بہت کچھ اشارہ مل گیا بہن. تھوڑا سا انتظار. ریحانہ صاحبہ آپ بتائیے آپ کا سوال کیا ہے؟ السلام علیکم. وعلیکم السلام. ہم کو یہ پوچھنا ہے کہ ہماری بچی 15 دن کی دلہن بھیجی تھی ہم نے، تو ان کے بچے کے دماغ کے اوپر ٹینشن لی تھی، تو انہوں نے فون کرے، ہم نے لے کے آئے، اور پھر 9 مہینے ہمارے پاس رہی، ڈلیوری ہوئی، بچہ ہوا، بچے کا انتقال ہوا. اب ہم نے بہت علاج پانی کرے، دوا کھانے کو ہوتا ہے، مولانا کو ہوتا ہے، اللہ نے اچھا کر دیا. تو ہم ان کو بولتے لے کے جائے، ہمارا خالہ سے اچھا ہے، تو بولتا پہلے لے کے کریں گے، ہم نے لے کے جاتے لے کے چلے گا. کچھ سمجھ میں آیا مولانا صاحب یہ سوال؟ بہن آپ اتنی روانی میں سب کچھ کہہ گئیں کہ ہمیں کچھ بھی سمجھ میں نہیں آیا. ذرا ٹھہر کر بتائیے مسئلہ کیا ہے. یہ تو پتہ چلا کہ بچے کی ڈلیوری ہوئی اور اتفاق سے وہ بچہ جو ہے وہ بچ نہیں سکا. اس کے بعد آپ نے کیا بتایا؟ چلیں مزید تھوڑا سا غور کرنے پر یہ پتہ چل رہا ہے کہ ان کے جو داماد ہیں وہ ان کی بیٹی کو نہیں لے جا رہے ہیں اپنے ساتھ، مائکے میں ہی چھوڑ دیا ہے. کیا یہ طریقہ درست ہے مولانا صاحب؟ نہیں دیکھیے، یہ سب طریقہ تو بہت ہی بیکار ہے اور معاشرے کے لیے بہت ہی بد امنی پھیلانے والا یہ عمل ہے. اس طرح کی حرکت نہیں کرنا چاہیے، اور خود بھی سوچنا چاہیے کہ ہماری بھی اپنی بہنیں ہیں اور بیٹیاں ہیں، ہمارے گھر میں بھی عورتیں ہیں، اگر ان کے ساتھ میں اس طرح کا سلوک ہوگا تو ان کو کیسا لگے گا. اور ٹھیک ہے کچھ غلطیاں ہو سکتی ہیں، لیکن غلطیوں کا ازالہ یہ نہیں کہ چھوڑ دیں آپ. اور سب سے بڑی بات مولانا صاحب کہ حیات اور موت اللہ کے ہاتھ میں ہے. کوئی ماں یہ نہیں چاہے گی کہ وہ کچھ ایسا کرے، غلطی یا چوک اس سے ہو جائے کہ وہ بچہ نہ بچے. اگر یہ بچہ حیات ہوتا تو بھی وہ کتنی خوشیاں منا رہے ہوتے. تو یہیں پر ہمارے سماج کا تضاد دکھتا ہے. جی جی. جو خوشی ان کو ملنی چاہیے تھی بچے کے پیدائش کے لیے، وہ تو دونوں اس میں شیر کر رہے ہیں. اگر بچہ وفات پا گیا ہے، انتقال کر گیا ہے، تو دونوں کو غم میں شریک ہونا چاہیے. اس میں اس کے ماں کا کوئی دخل نہیں، اس میں اس کا رول نہیں ہے کوئی. بالکل. اب کریں کیا؟ کوئی ایسی دعا جس سے کہ اللہ تعالیٰ دل میں تھوڑا رحم ڈالے یا ان کو ہوش آئے؟ ان کے لیے تو یہ ہے کہ یا واجدو روزانہ 101 مرتبہ پڑھتی رہیں، اور قرآن شریف اگر پڑھنا جانتے ہیں تو جمعے کے دن، جمعے کی نماز کے بعد سورۃ الجمعہ، چھوٹی سی سورت ہے، 3 مرتبہ پڑھیں اور اپنے شوہر کے حق میں دعا کریں. جی. ایک اور اہم سوال ہے، اسے ہم ترجیحی بنیاد پہ اس لیے لے رہے ہیں کہ وہ خاتون ہیں جن کو ڈلیوری ہونے والی ہے. اب ان کی حالت بھی جو ہے وہ تھوڑی اچھی نہیں رہتی ہے. دعا کے لیے بھی درخواست کی ہے، کوئی وظیفہ بھی طلب کیا ہے، اور ایک خواب ہے جس میں انہوں نے کہا کہ کسی نے ان کی انگلیاں کاٹ لی ہیں، کوئی ان کے سینے پر خنجر سے وار کر رہا ہے. اچھے خواب نہیں دکھائی دے رہے، تو کیا کریں وہ؟ دیکھیے اس میں کئی ایک باتیں ہو سکتی ہیں اس خواب کے اندر. اگر وہ حمل سے ہیں تو ممکن ہے کہ بچے کی پیدائش شاید سیزر وغیرہ سے، آپریشن وغیرہ سے ہو. ایسا ممکن ہے، شاید اس طرف اشارہ ہو خواب کے اندر. صدقہ دے دینا بلاؤں کو ڈالتا ہے. صدقہ دیں اور اللہ کے حضور میں توبہ استغفار کریں. جی. عاصمہ آپ کا سوال لے رہے ہیں، جلدی سے سوال بتائیے. ہمارا بیٹا 10 سال کی عمر کا ہے، اس کا نام ہارون مجاہد شریف ہے. رج کے محرم کے پنجے بٹھاتی نا، محرم کے پنجے، رج کے پنجے بٹھا کر ہے.
पूरी बात आपकी हम तक नहीं पहुंच सकी। बहरहाल जो सवालात हमारे पास मौजूद हैं, खदीजा साहबा ने कहा है कि पीर तरीक़त या पीर कामिल पर इंशाल्लाह भरपूर गुफ्तगू हो, तो कोशिश करेंगे कि इंशाल्लाह इस मौजू पर पूरा जो है वो एक टॉपिक की सूरत में बात हो, गुफ्तगू हो और आपकी तक रहनुमाई पहुँचाएँ। इमरान साहब का सवाल ये है कि 10 साल का बच्चा है जिससे गुस्सा बहुत आता है, गुस्सा कैसे दूर करें? उस बच्चे के लिए तो लफ्ज़ या बर्रो इसको 200 मरतबा पढ़ें, वो पढ़ करके नाश्ते वगैरह की चीज़ों में दम कर दें या पानी में दम करके उसको दें, इंशाअल्लाह अज़ीज़ उसका गुस्सा कम होगा। 2 बहुत अहम सवाल हैं हमारे पास। एक तो उन्होंने कहा है कि वालिदैन के ईसाल सवाब के लिए क्या करें? देखिए, जिसके वालिदैन इस दुनिया से उठ गए हों, वाकई वो इस दुनिया के अंदर सबसे गरीब तरीन इंसान है जी, और माँ का इस दुनिया से चला जाना ये बहुत बड़े दुख की बात है, अफसोस की बात है। 3 मरतबा सूरह इखलास पढ़ें, इखलास पढ़ करके और अपने माँ बाप के लिए इसाले सवाब कर दें, और जो उनके माँ बाप के मिलने जुलने वाले हैं उनके साथ में हुस्न सलूक करें। जी, अब एक बहुत अहम सवाल जो है वो हसीना खातून साहिबा का, जैसे उन्होंने अपनी पूरी आपबीती बता दी कि बच्ची के कहने पर उसकी पसंद की शादी पर वालिदैन ने भी चले रजामंदी करते हुए उन दोनों की शादी कर दी, लेकिन उसके बाद का जो हाल है वो आपने सब कुछ सुन लिया। चूँकि वक्त हमारे पास कम है, लिहाजा आपसे गुजारिश है कि इसका इख्तिसार के साथ जवाब दे दें। तो कहीं न कहीं माहौल का और तरबियत का एक असर पड़ता है बच्चों पर। ठीक है, अपनी तरफ से वो कोशिश कर रही हैं, समझा रही हैं अपनी बेटी को, आज नहीं तो कल इंशाअल्लाह अज़ीज़ अल्लाह के ज़ात से उम्मीद है कि उसको हिदायत मिलेगी, उसकी समझ में आएगी। कभी कभी होता है कि जब इंसान ठोकर खा लेता है तो ठोकर खाने के बाद फिर लौट करके आता है, तो माँ का कहना ये वजह है। अपनी बेटी के लिए दुआ करें, अल्लाह रब्बना हब लना मिन अज़वाजिना व ज़ुर्रिय्यातिना क़ुर्रत आयुन वजअलना लिलमुत्तक़ीना इमामा। हर फ़र्ज़ नमाज के बाद 3 मरतबा पढ़ लें, इंशाअल्लाह अज़ीज़ मुमकिन है कि औलादें फरमा बरदार हों। एक छोटा सा इशारा जो उनकी गुफ्तगू में बहुत वाज़ेह तौर पर समझ में नहीं आया, लेकिन अगर ये ऐसा है तो आपकी राय लेना चाहेंगे कि अगर औलाद सरकश है तो क्या उसे विरासत से महरूम कर दिया जाए? कुछ देना चाह रही हैं अपनी बच्चियों को और इसकी सरकशी की वजह से उसे नहीं दे रही हैं, तो क्या ये हक तलफी होगी? कानूनन औलाद को या किसी को विरासत से महरूम करना ये अच्छी बात नहीं है। इंदल्लाह मुजरिम होंगे वो। जिसका जो हक बनता है उसको उसका हक दिया जाए, वो उसके अपने आमाल हैं, वो जाने उसके काम जाने। बहुत शुक्रिया मौलाना साहब स्टूडियो में तशरीफ आवरी के लिए, नाज़रीन की भरपूर रहनुमाई के लिए। तो इंशाल्लाह कल भी आपसे मुलाकात होगी किसी और मौजू के हवाले से।